बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी भुट्टो। सबसे पहले मैं तो जाम खान साहब से, शर्जील मेमन साहब से तो बार बार मिलता रहता हूँ। ज़रा मेहरबानी इनकी ये जो तस्वीरें हैं ये नीचे करे ताकि मैं अवाम से मुखातिब हो सकूं। नीचे करे। साथियों, मैं एक बार फिर हैदराबाद पहुंचा हूं और खुशी महसूस हो रहा है कि मैं अपने हैदराबाद के भाइयों के साथ, अपने हैदराबाद के बहनों के साथ इस वक्त यहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जलसा में मौजूद हूँ। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। मैं हैदराबाद के अवाम का शुक्रगुजार हूँ कि आपने जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दिया, जैसे आपने मुझ पे एतमाद करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बल्दियाती इलेक्शंस में जितवाए और जियाला मेयर मुंतखब करवाया है, मैं हैदराबाद के अवाम का शुक्रगुजार हूं। आप को सबसे ज्यादा अगर किसी शहर को नफरत, तकसीम और तशद्दुद का सियासत देखे हैं तो फिर मेरा हैदराबाद के अवाम इस किस्म की सियासत को मुसलसल देखते आ रहे हैं और उसका नुकसान भी उठाते रहे, कुर्बानियां देते रहे, मगर इस शहर के जो पुरअमन लोग हैं, जो पुरअमन अवाम है, वो कभी पीछे नहीं हटे। वो कभी किसी जालिम के सामने, किसी आमिर के सामने, किसी यजीद के सामने आप कभी अपने सर नहीं झुकाए। मैं आपको सलाम पेश करता हूं। आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुकाबला इन इलेक्शंस में जो सियासी जमातें हमारा मुकाबला करना चाहते हैं, आप इनको अच्छी तरह पहचानते हो, अच्छी तरह पहचानते हो। आप इनकी असलियत जानते हो। आप इनके माजी के बारे में आप वो भी जानते हो। आप तारीख का गवाह हो। आपने देखा कि यही लोग, इन्होंने हमारा शहर के साथ 90 के दहाई में क्या किया वो आपके सामने है। इनका जो तर्ज सियासत है, जिस तरीके वो सियासत करते हैं, वो भी आप जानते हो, पहचानते हो। आप इनके नफरत और तकसीम की सियासत से वाकिफ हो। मैं हैदराबाद के अवाम से अपील करता हूं कि आप जरा जायजा करें कि इस इलेक्शन में जब आपके सामने बैलेट पेपर होगा तो बाकी सियासी जमातों का सियासत क्या है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत कैसे है। हमारा जो मुखालफीन है वो तशद्दुद, नफरत और तकसीम के सियासत, वो सियासत जानते हैं। कोई सियासी जमात आपको मजहब के बुनियाद पे तकसीम करना चाहता है तो कोई और आपको फिरका वारियत के बुनियाद पे तकसीम करना चाहता है तो कोई और आपको लिसानियत के बुनियाद पे तकसीम करना चाहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जो बिला तफरीक आपकी खिदमत करना चाहती है, जो नफरत और तकसीम की सियासत को दफन करना चाहती है, जो अवाम के असल मसाइल,
جو عوام کے اصل مسائل ہے، جو بے روزگاری ہے، جو غربت ہے، جو مہنگائی ہے، ہم ان مسائل کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں۔ ہم سب آپ کے ساتھ مل کے، سب ایک ہو کے اس شہر کو، اس صوبہ کو، اس ملک کو ایک ساتھ جوڑ کے ان تمام مسائل کا مقابلہ کرنا جانتے ہیں، کرنا چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ کی ووٹ کے ساتھ، آپ کی مدد کے ساتھ ہم نہ صرف مقابلہ کریں گے مگر فتح آپ کی ہوگی، فتح پاکستان پیپلز پارٹی کی ہوگی، فتح اس شہر کے عوام کی ہوگی۔ آپ نے اپنا ووٹ کی طاقت سے ان کی نفرت اور تقسیم کی سیاست کو دفن کرنا ہے۔ یہاں اگر ایک جماعت حیدرآباد کی شہر میں نفرت اور تقسیم کا سیاست کرنا چاہتے ہیں تو وفاق میں بھی ایک اور جماعت اس ملک میں نفرت اور تقسیم کی سیاست کر رہی ہیں۔ انہوں نے سیاست کو اب ذاتی دشمنی میں تبدیل کر دیا ہے۔ وہ صرف اور صرف سیاسی انتقام لینے جانتے ہیں، اور اس کا نقصان اس ملک کا ہو رہا ہے۔ اس کا نقصان اس ملک کی معیشت کو، اس ملک کی جمہوریت کو، اس ملک کا وفاق کا ہو رہا ہے، مگر ان کو فکر نہیں، ان کو احساس نہیں۔ اگر ان کو فکر ہے تو صرف اس بات کی کہ انہوں نے کسی نہ کسی طریقے سے چوتھی بار اس کرسی پر بیٹھنا ہے۔ وہ نہ حیدرآباد کے عوام کا دکھ کا احساس کرتے ہیں، نہ آپ کے مسائل سمجھتے ہیں، نہ آپ کے مشکلات سمجھتے ہیں۔ وہ صرف اور صرف اس کرسی پہ چوتھی بار بیٹھنا چاہتے ہیں۔ میں آپ کے پاس آیا ہوں تاکہ میں اپنے منشور کے بارے میں، جو میرا عوامی معاشی معاہدہ ہے، جو میرا 10 نکاتی ایجنڈا ہے، یہ میرا پاکستان کے عوام کے ساتھ، حیدرآباد کے عوام کے ساتھ یہ میرا وعدہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی اگر آپ مجھے اپنا وزیر اعظم بناتے ہو، اگر میں وفاقی حکومت سنبھالتا ہوں، تو انشاءاللہ تعالی میں ان تمام 10 نکات پہ عمل درآمد کروں گا۔ میں آپ کا انشاءاللہ تعالی میں پاکستان کے عوام کی جو آمدنی ہے اس میں نہ صرف اضافہ کروں گا، اس کو دگنی کر کے دکھاؤں گا، دگنی کر کے دکھاؤں گا انشاءاللہ تعالی۔ میں اپنے عوام کے لیے میں 30 لاکھ گھر بنا کے دوں گا، اور انشاءاللہ تعالی جو مالکانہ حقوق ہے میں وہ مالکانہ حقوق اس گھر میں رہنے والے خواتین کو دوں گا۔ میں اس ملک کے عوام کو، اس ملک کے غریب عوام کو انشاءاللہ تعالی اگر میں وفاقی حکومت سنبھالتا ہوں تو اس ملک کے عوام کو انشاءاللہ تعالی 300 یونٹ بجلی تک میں مفت سولر کے تھرو دلواؤں گا۔ میں حیدرآباد کے خواتین سے مخاطب ہوں کہ میری والدہ اس دنیا میں نہیں رہی، مگر میں آپ کی خدمت ویسے کرنا چاہ رہا ہوں جیسے ایک بیٹا اپنا ماں کی خدمت کرتی ہے۔ میرے حیدرآباد کے خواتین کو یہ بات پہنچائے کہ میں ان کا خیال رکھوں گا انشاءاللہ۔ آپ کا انشاءاللہ ہم نہ صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اضافہ کریں گے مگر ہم بلا سود قرضہ انہی خواتین کو دیں گے تاکہ وہ اپنا کاروبار کر سکے، معاشی طور پہ مضبوط ہو سکے، اپنا خاندان کا خیال رکھ سکے اور ہمارا معیشت میں اپنا کردار ادا کر سکے۔